बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज मैं आपको एक मशहूर मकूला ही कहूँगा, है तो अल्लाह का कलाम लेकिन उसको लोगों ने मकूला बना लिया है। मैं उसकी थोड़ी सी तशरीह अर्ज़ करना चाहता हूँ। और मकूला क्या है? जो लोगों ने बनाया हुआ है अल्लाह के कलाम को, जिनको पता नहीं है वो भी पढ़ रहे होते हैं, जिनको पढ़ना भी नहीं आता वो भी। मकूला क्या है? वह अल्लाह का कलाम है जिसको लोगों ने वर्द ज़ुबां बनाया हुआ है, लेकिन उसका मकसद, उसका मतलब उन्हें पता नहीं है। वो जुमला क्या है? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तकरीबन ये जुमला पाकिस्तान की तकरीबन 90% लोगों को इस जुमले का पता होगा। 90% मेरे अपने अंदाजे के मुताबिक, हो सकता है इससे भी ज़्यादा हो, लेकिन इसका मकसद का पता नहीं है। इसका मकसद क्या है? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, दरअसल ये दुआ है, सूरतुल फातिहा दुआ है, और उसमें ये दुआई अल्फाज हैं, ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। लेकिन आज दुनिया में इसके बरक्स हो रहा है। लोगों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को भुला दिया। आज बंदा ना रब की इबादत करता, ये सिर्फ ज़ुबान तक ये जुमला रह गया है, लेकिन ना दिल में रब का कोई, उसके अंदर कोई उलूहियत उसके अंदर पाई जाती है बंदे के अंदर। ना वो माबूद का बंदा बन रहा है, ना वो उसके अंदर ना वो तालीम है, ना वो अहकाम है, ना उसकी पासदारी है। बस उन्होंने एक कलमा है जो बस दोहराया जा रहा होता है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हकीकत ये है कि आज बंदा ना रब से मांगता है, ना रब से डरता है, ना रब की इबादत करता है, बल्कि आज तो हमारे यहाँ लीडरों से डरा जा रहा है, वडेरों से डरा जा रहा है, सरदारों से डरा जा रहा है। अल्लाह का खौफ बंदे के दिल में जाता रहा है। फिर ये एक मोहब्बत का कलमा है, इय्याका नअबुदु, अल्लाह हम तेरी बारगाह में झुकने वाले हैं, तुझी तेरी इबादत करने वाले हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। तो दरअसल तेरी इबादत करने वाले हैं, ये जुमला भी एक आम सा है। मैं एक हम पढ़ रहे होते थे जब, तो एक बहुत ही प्यारा लफ्ज़ मेरे मुताले में आया। हम भी, आप भी जानते होंगे, बहुत सारे लोग जानते होंगे। पारा नंबर 1 रकू नंबर 3 शुरू हो रहा है, या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, ऐ लोगों अपने रब की इबादत करो। ये इबादत, नअबुदु और इबादत एक ही लफ्ज़ है, इबादत करो। तो ये बंदा समझने से कासिर था कि इबादत कैसे की जाए, क्या होता है इबादत, होती क्या चीज़ है। तो फिर बड़ा ही प्यारा जलालैन शरीफ के मुसन्निफ ने इसको प्यारे अंदाज में हमें समझाया कि या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुम, ऐ लोगों अपने रब की इबादत करो। तो ये सवाल था कि कैसे इबादत करें, किस तरह से इबादत करें। आगे उन्होंने एक जुमला इरशाद फरमा दिया, ऐ वाहिदू रब्बकुम, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को एक मानो। आज तो हमने अल्लाह का तो कोई वजूद ही नहीं हमारे दिलों में, हमने तो किसी और को अपने अपने माबूद बना लिए होते हैं। जी हाँ, इबादत हम किसी और की कर रहे होते हैं। आज रब की बारगाह तो छूट गई है। आज जितने मज़ारात के ऊपर जितना रश होता है, तो क्या आप समझते हैं हमारी मस्जिदों में उतना रश होता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। आप जाएं कभी मज़ारात के ऊपर, देखें किस तरह लोगों ने अपने आप को मज़ारात की चौखट पे डाला हुआ है। हमने खुद अपनी आंखों से देखा है, बड़े बड़े उलमाए किराम हमने देखे हैं, वो अपनी पगड़ियों को गिरा रहे होते थे बुजुर्गों के कदमों में। अल्लाह ने आपको बड़ी शान दी है, बड़ा मर्तबा दिया है, तो आप इस तरह से करेंगे तो आप तो खवास हैं, खवास उन्नास में से हैं। तो जो अवाम उन्नास हैं, वो लोग क्या देखेंगे, आपको क्या राय लेंगे? वो तो यही समझेंगे यही हमारे माबूद है, हमने यहीं से लेना है, इधर ही झुकना है, जो कुछ मिलना है यहाँ से मिलना है। बस यही अर्ज करना थी कि अपने आप को इतना ना गिराओ कि रब की बारगाह हमारे से छूट जाए। सिर्फ ये कलमा हमारी विर्द ज़ुबान रहे कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हाँ, आज लोग बहुत सारे इसके ऊपर फिर वो अपना कहते हैं कि जी हम तो असल में ऐसा है कि दूसरों की अगर हम कोई मदद की बात भी करते हैं तो अताई बात करते हैं। यार आप तो चलो इसके ऊपर कोई
کر لیں گے، جملہ کچھ بنا لیں گے کہ بھئی آپ تو جانتے ہیں لیکن عوام الناس تو نہیں جانتی نا، آپ تو گمراہ کر رہے ہیں، تو آپ دین سے اس دین کے اندر بھی بگاڑ پیدا کر رہے ہیں، لوگوں کے دلوں میں بھی اللہ کی جو وجود ہے، رب کا جو وجود ہے لوگوں دلوں میں جو باقی ہے وہ بھی آپ ختم کرتے جا رہے ہیں۔ یاد رکھیے اللہ رب العزت نے بار بار ارشاد فرمایا وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا اور تمہارا رب بھی، اور اے ایماندارو تمہارا رب بھی ایک ہے، یعنی وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا رب ایک ہی ہے، الہ واحد۔ الہ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ الہ کا معنی یوں سمجھیں کہ لفظی معنی تو ہو گیا جی معبود، دراصل یہاں پر یہ ہے کہ اللہ نے انسان کو ایک جسم کے اندر ایک دل دیا ہے اور منہ کے اندر ایک زبان دی ہے جی۔ ایمان اصل میں یہ جملہ ہے ایمانیہ، تو ایمان میں سے سب سے پہلے جو تصدیق کے اندر آتا ہے نا وہ ہے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ آپ زبان سے بھی اللہ کو ایک مانو اور دل کے اندر بھی اللہ کا ایک ہی وجود مانو اور معبود نہ بناؤ۔ اب آج ہمارا کلچر تبدیل ہو گیا ہے، آج ہمارے ہاں لوگوں نے ایسے رواج بنا لیے ہیں کہ ہمارے ہاں مسجد اور مندر اور مزار اور مندر کا کوئی فرق نہیں رہ گیا، وہ مندر والوں سے مانگتے ہیں، یہ مزار والوں سے مانگ رہے ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں ہم جب ان سے کہیں یار ایسا نہیں کرو، وہ کہتے ہیں جی ہم تو ان کے عطا کے قائل ہیں، ہم کہاں ادھر جھک رہے ہیں، ان کو کب خدا مان رہے ہوتے ہیں۔ اصل میں یہ تمہارا جو دل ہے یہ ایک نہیں ہے، یہ منافقت بھری ہوئی ہے تمہارے دلوں کے اندر، اپنے دل کے اندر سے منافقت کو ہٹا دو، رب کو ایک مانو، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ۔ یاد رکھو دنیا میں رزق دینے والا وہ اللہ ایک ہے، الہ وہ خالق بھی ایک ہے، وہ مالک ایک ہی ہے جی، کائنات پوری کو بنانے والا وہی ایک ہی ہے معبود جی۔ اور لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، جو دنیا کے اندر رحمان ہے آخرت میں رحیم ہے۔ آج ہمارے ہاں یہ چیز ختم ہوتی جا رہی ہے۔ یاد رکھیے اللہ کا وجود اگر دلوں میں سے ختم ہو گیا تو انسان کے اندر باقی کیا بچا؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت بابرکت میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لاتے تو اللہ کا سلام آپ کو پہلے عرض کرتے، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سلام کو سن کر آپ کا چہرے مبارک کا رنگ تبدیل ہو جاتا۔ آپ نے حدیثوں میں سنا ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایسے ایسے چہرے مبارک کے تاثرات تبدیل ہو گئے۔ ہاں، اور کیوں تبدیل ہوا؟ اللہ کے ہیبت آپ کے دل میں آ جاتے، اتنی بڑی ذات، اتنی بڑی جلیل القدر ذات، اور اس نے مجھے سلام بھیجا۔ اور کبھی کبھی آپ کا سلام کے اوپر چہرہ مبارک کھل اٹھتا، کیوں کہ میرا رب کتنا رحیم ہے، جنہوں نے میرے جیسے، حالانکہ ظاہر سی بات ہے اللہ کے بعد آپ کی ذات ہے، آپ کا مرتبہ ہے، لیکن اللہ کا جو مرتبہ ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرے مبارک سے ظاہر ہو جاتا کہ اللہ کا کیا مقام ہے آپ کے دل میں۔ تو آج آپ ہمارے خواص الناس نے، علماء کرام نے لوگوں کے دلوں میں اللہ کے وجود کو ختم کر دیا ہے۔ آج لوگ اللہ کا اتنا نعرہ نہیں لگاتے جتنا یا علی کا نعرہ لگ رہا ہوتا ہے، جتنا المدد یا غوث اعظم کا نعرہ لگ رہا ہوتا ہے۔ اور آج لوگوں کے دلوں میں یہ آ گیا، آپ تو تعویل کر لیں گے لیکن لوگ تعویل نہیں کریں گے۔ جب آپ لوگ پیروں کے قدموں میں علماء کرام جھک رہے ہوں گے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور مجھے بہت افسوس ہوا۔ جب آپ جھک رہے ہوں گے تو لوگ کیا سمجھیں گے؟ وہ تو یہ کہیں گے یہی داتا ہے، یہی غوث ہے، بس جو کچھ ملتا ہے اسی در سے ملتا ہے، یہاں جھک جاؤ بس بیڑے پار، یہی ہوتا ہے نا۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح العقیدہ انسان بنائے، تو اللہ تعالی ہم سب کو اس لفظ الہ کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین کا جو مفہوم ہے اس کو بھی ہمیں اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیے، میں عرض کرتا چلوں، وہ مثال یاد آ گئی کہ آپ نے تو تعویل کر لیتے ہو کہ بھائی ہم تو عطائی کے قائل ہیں، یہی عطا کرتے ہیں،
کبھی کتے کو دیکھا ہے کہ پڑوسی کے دروازے پہ بیٹھا ہوا ہو اور وہ کہے کہ جی یہ پڑوسی میرے مالک کو کہے گا تو وہ مجھے روٹی وغیرہ ڈالے گا؟ نہیں، بیٹھا ہوگا تو اپنے مالک کے در پہ بیٹھا ہوگا، مالک کا در کبھی چھوڑتا نہیں ہے۔ اور ہم کیسے ہیں؟ رب کے در کو چھوڑ کر ہم نے دوسروں کا در پکڑ لیا ہے۔ یاد رکھیے، پہلا رب در کا، اگر کچھ بھی ہو جائے تو اس در سے، رب کے در سے نہیں جانا، یہی الہ کا مفہوم ہے، یہی ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مفہوم ہے۔ ہم ادھر ادھر بھٹک رہے ہوتے ہیں، تو یاد رکھیے، میں تو یہی کہوں گا جس طرح بلے شاہ نے، بابا بلے شاہ نے رحمۃ اللہ تعالی نے کہا کہ بھائی ہم سے تو کچھ کتے اچھے ہیں، وہ یہ ہے کہ اشعار ہیں، جنہ دلاں وچ عشق نہیں رچیا، کتے اس تو چنگے، مالک دے گھر راکھی کر دے، صابر بکھے ننگے، مالک دا در مول نہیں چھڑ دے، بھامے 100 مارو جتے، اٹھ بلیا ہن یار منا لے، نہیں تے بازی لے گئے کتے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو سنا اسے یاد رکھنے عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔